ہشام بن عبد الملک بنو امیہ کا بڑا تگڑا حکمران گزرا ہے. یہ مطاف میں شامی وفد کے ساتھ طواف کے لیے آیا تو اس کا جی چاہا کہ میں حجر اسود کو بوسہ کروں, لیکن وہاں ہجوم اتنا تھا کہ ہمت آگے جانے کی پڑ نہیں رہی, لوگ راستہ ہی نہیں دے رہے. خیر یہ ایک سمت کھڑا ہو گیا انتظار کے لیے کہ کوئی موقع ملتا ہے تو میں حجر اسود کو چوم لیتا ہوں. اچانک ایک نوجوان طواف کرتے ہوئے حجر اسود کے مقابل آئے اور ایک لمحے کے لیے توقف کیا کہ میں حجر اسود کو چوموں. لوگوں نے راستہ چھوڑ دیا. یہ نوجوان حضرت امام زین العابدین تھے رضی اللہ تعالی عنہ. تو جب لوگوں کے دل میں یہ احترام دیکھا تو وہ شامی وفد بڑا متاثر ہوا اور حیرت زدہ ہوا کہ یہ کون نوجوان ہے کہ ہشام کے لیے تو لوگوں نے راستہ نہیں چھوڑا اور اس کے لیے راستہ چھوڑ دیا. تو وہ امام زین العابدین کو جانتے نہیں تھے. تو انہوں نے ہشام سے پوچھا, من ھذا, یہ کون ہے؟ اب ہشام بن عبد الملک تو جانتا تھا کہ یہ کون ہے, لیکن اس نے اپنی سبکی محسوس کی کہ میرے لیے تو راستے نہیں ملے اور اس نوجوان کے لیے راستے چھوڑ دیے گئے ہیں. تو اس نے کہا, پتہ نہیں کون ہے, جس طرح کوئی عام شخص ہو. فرزدق شاعر پاس کھڑا تھا, اسے غیرت آئی, اس نے کہا کہ اگر آپ کو نہیں پتا تو میں بتا دوں یہ کون ہے. اللہ اکبر, اس نے کہا, حاذ الذی تعرف البتہ وطعتہ, کہا یہ وہ ہے جس کو بتہا کے سنگ ریزے بھی جانتے ہیں. والبیت یعرفہ والحل والحرم, اس کو بیت اللہ بھی جانتا ہے, اس کو حرم بھی جانتا ہے, اس کو مطاف بھی جانتا ہے, اس کو تو حرم کے پہاڑ بھی جانتے ہیں. یہ فاطمہ تو زہرا کا بیٹا ہے. بجدہ انبیاء اللہ قد ختمو, اس کا نانا نبیوں کا سردار ہے اور ختم نبوت کا تاج اس کے نانے کے سر پہ رکھا ہوا ہے. کہا کہ لیسا قولو کا من ھذا بدائرہ, تیرا یہ کہنا کہ من ھذا کون ہے, مجھے نہیں پتا یہ کون ہے. کہا تیرا یہ کہہ کے تجاہل عارفانہ کرنا, کہا اس کو نقصان نہیں دے سکتا, اس کو عرب بھی جانتے ہیں, اس کو عجم بھی جانتے ہیں. کھڑے کھڑے امام زین العابدین کی شان میں اس نے قصیدہ لکھ دیا. ہشام کی تو توقع نہیں تھی, وہ شاعر جو بادشاہوں کے قصیدے لکھا کرتا تھا, آج اس نے امام زین العابدین کا قصیدہ لکھ دیا اور بادشاہ کی موجودگی میں اور رد عمل کے طور پہ. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا, اس نے فرزدق کو جیل میں ڈلوا دیا. امام زین العابدین کو پتا چلا تو آپ نے اشرفیوں کی تھیلیاں بھیجیں. تو اس نے چوم کے آنکھوں سے لگائی, کہا کہ حضرت میں نے یہ جو کچھ کیا ہے اشرفیوں کے لیے نہیں کیا, آپ کے نانا کی شفاعت کے لیے کیا ہے. تو اصل تو تخت و تاج یہ ہے, جو تخت و تاج کا مالک ہے لوگ اسے راستہ نہیں دے رہے. اللہ اکبر. بہلول دانا آیا نا بغداد میں, تو اللہ اکبر لوگوں نے راستہ دے دیا. تو کھڑکی سے یہ دیکھ رہا تھا ہارون الرشید, تو وہ اپنی بیگم سے کہنے لگا کہ حکمران ہم نہیں ہیں, حکمران یہ لوگ ہیں, جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. تو حضرت امام حسین ہارے نہیں ہیں, حضرت امام حسین جیتے ہیں. اس پورے مجمع میں اگر میں ڈھونڈنا چاہوں تو مجھے یزید نام کا ایک شخص بھی نہیں ملے گا, اور اگر میں اس تلاش کو اور پھیلا دوں اور پورے شہر میں ڈھونڈوں تو پورے شہر میں نہ یزید نام کا شخص ملے گا, نہ شمر نام کا شخص ملے گا, نہ ابن زیاد نام کا شخص ملے گا. اچھا میں اور اس دائرے کو پھیلا دوں تو پورے پاکستان میں ڈھونڈوں تو شاید مجھے یزید نام کا شخص نہ ملے, اور اگر میں ڈھونڈنے نکلوں تو اس ایک مجلس کے اندر مجھے سینکڑوں لوگ حسین ابن علی کے نام کے مل جائیں گے, اور اگر میں اپنی بہنوں اور بیٹیوں کے اندر مبارک ناموں کی تفتیش کرواؤں اور تحقیق کرواؤں تو کتنی بیٹیوں کا نام زینب ہوگا, کتنی بچیوں کا نام فاطمہ ہوگا, کتنی بچیوں کا نام صغرا ہوگا. تو یار آج اکبر نام ملے گا, آج اصغر نام ملے گا, آج
مجھے زین العابدین نام ملے گا، آج مجھے حسین، شبیر، شبر نام ملیں گے، آج مجھے حسن نام ملے گا، آج مجھے قاسم نام ملے گا، آج مجھے یہ تو نام ملیں گے، لیکن یزید اور شمر کا نام کہیں نہیں ملے گا. یار جس کا نام لوگ رکھنا نہیں چاہتے تو وہ زندہ کیسے ہوا؟ اور میرا حسین کل بھی زندہ تھا، میرا حسین آج بھی زندہ ہے.